السلام علیکم. تو میں بنا رہی ہوں نوڈلس کا. نوڈلس ہیں تو بہن جو ہے میری سسٹر ہے یونیورسٹی میں, تو اس کے آنے کا ٹائم ہو رہا ہے, بھوک لگ رہی ہوگی. میں نے کہا جتنی دیر میں وہ اپنی یونیورسٹی سے واپس آتی ہے اتنی دیر میں جب پر نوڈل تیار کر دیتے, چلو وہ بھی خوش ہو جائے گی دیکھ کے, کیونکہ اس کی فیوریٹ فوڈ ہے نوڈلس. بچوں بڑوں کا من پسند کنور کے نوڈلس ہیں, تو میں نے سوچا جلدی میں بنا لیتی ہوں اور ویجیٹیبلس بھی ڈال دیتی ہوں فریش فریش. اور قائد اعظم یونیورسٹی یہاں سے کافی دور پڑتی ہے, تو بیچاری تھک ہار کے گھر آئے گی جب, اس کی بھوک اور بڑھ جائے گی نوڈلس دیکھ کے, اور نوڈلس دیکھ کے وہ بھی خوش ہو جائے گی, اس کی خوشی دیکھ کے مجھے بھی خوشی مل جائے گی, میرے بھی چہرے پہ خوشی آ جائے گی. تو مزیدار نوڈلس بن کے دے دو, اور اب میں ڈال دیتی ہوں اس کے اندر کیپسیکم فریش فریش, مکسنگ کر لیتے ہیں. بہت مزیدار نوڈلس بن کے تیار ہو چکے ہیں, اور اب میں کر رہی ہوں اس کا انتظار. بس پہنچنے والی ہے, جیسے ہی آئے گی اور میں اس کو یہ نوڈلس دے دوں گی تاکہ وہ کھا لے کچھ, کہ آتے ہی اس کو بھوک لگ رہی ہوتی ہے اور کچھ نہ کچھ کھانے کے لیے مانگتی ہے. اور نوڈلس بن کے ریڈی ہو چکے ہیں اور میں کر رہی ہوں انتظار, اور آپ کو میں کرتی ہوں ٹاٹا بائے بائے, پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.